أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. Welcome back to لبيك قرآن channel. معزز ناظرین و سامعین، آج ہم آپ کے لئے قرآن پاک کی ایک ایسی آیت لائے ہیں جو بہت سکون دیتی ہے، سکون دینے والی قرآنی آیت. کتنا سکون دیتی ہے یہ آیت؟ آئیے آج کی اس ویڈیو میں اردو ترجمہ کے ساتھ اس آیت کو سیکھنے کی کوشش کریں اور پھر پڑھیں، انشاءاللہ آپ کی زندگی میں سکون ہی سکون میسر آئے گا. آئیے ویڈیو شروع کرتے ہیں. بسم الله الرحمن الرحيم. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. قال لا تخافا قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. قال لا تخافا قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. قال لا تخافا قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. قال لا تخافا قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. قال لا تخافا قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. قال لا تخافا قال
قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. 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 ترجمة: اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے انسان خوف نہ کر، نہ رو، بے شک میں تیرے ساتھ ہوں، میں سن بھی رہا ہوں اور دیکھ بھی رہا ہوں۔ کتنا سکون ہے اس آیت کے اندر۔ رب فرماتا ہے، اے میرے بندے تو نہ رو، میں تیرے ساتھ بھی ہوں، سن بھی رہا ہوں، دیکھ بھی رہا ہوں۔